سب سے الگ سب سے اس کی ڈیفرنٹ کیلبر ہم سے مستی سیدھا پپی تیرے آنسو پر ہم گیم رکھتے مٹی میں ہاں جادوگر جادوگر آئے بازیگر بازیگر تیسری بار چیمپئن لیگسی بینکن ہڈ لیٹ می فیشن ساولے ہیں دوست وہ بستے ہیں ٹیلکم کچن میں ریشن قلم میں پیشن آرڈر فر کیشن شوڑی ہے شکل سے پریتی پر اس کی باڈی کڑیشن